ٹرانزیکشن کے دو اسپیکٹس. نیکسٹ 60, سی یو ریٹرن گوڈس ٹو اینا. سی یو ریٹرن گوڈس ٹو اینا, وچ انٹریز ڈڈ سی یو میک ان اٹس بکس, ان ہر بکس. یار ہم سی یو ہیں, صحیح ہے نا, جس کی بکس ہیں وہ ہم ہیں, ہم سی یو ہیں, ہم گوڈس ریٹرن کر رہے ہیں اینا کو. جب ہم گوڈس ریٹرن کریں گے تو یہ کیا ہوگا, یہ ہوگا پرچیز ریٹرن. صحیح, ہم سی یو ایم گوڈس ریٹرن کر رہے ہیں تو پرچیز ریٹرن تو میرے بھائی کیا ہوتا ہے, کریڈٹ. پرچیز ریٹرن تو کیا ہوتا ہے, کریڈٹ. پرچیز ریٹرن کریڈٹ ہوتا ہے, اور ہم اینا کو گوڈس ریٹرن کر رہے ہیں تو اینا کا اکاؤنٹ کیا ہو جائے گا, ڈیبٹ. لیکن اینا کا اکاؤنٹ کون سے لیجر میں ہوگا, پرچیز لیجر میں. اور پرچیز ریٹرن کا اکاؤنٹ کون سے لیجر میں ہوگا, جنرل لیجر میں. تو آنسر کیا بنا, بی. تو یار یہ خیال رکھنا ہے, نہ صرف یہاں پہ آپ کو ڈبل انٹری آنی چاہیے بلکہ آپ کو لیجر بھی پتا ہونا چاہیے. صحیح, بار بار بات ہو رہی ہے, سپلائر کا اکاؤنٹ پرچیز لیجر میں, کسٹمر کا اکاؤنٹ سیل لیجر میں, اس کے علاوہ جتنے بھی اکاؤنٹ